رجب المرجب کے مہینے میں کونڈوں کی نیاز کی شرعی حیثیت کیا ہے اور کس تاریخ میں نظر و نیاز کرنا بہتر ہے؟ نیاز و فاتحہ بزرگان دین کی بلکہ امت المسلمین کے لیے یہ جائز و مستحب ہے. یہ ایصال ثواب کی ایک شکل ہے. قرآن کریم پڑھنا اور شیرینی یا کھانا تیار کر کے قرآن کریم کی تلاوت اور اس شیرین یا فاتحے کو احباب اقارب فقراء مساکین کو کھلانا یہ سب مجموعہ محاسن ہے. تلاوت خود ایک عبادت ہے, پھر نیت خیر سے اس کھانا تیار کرنا وہ بھی عبادت ہے, پھر اس کو فقراء میں, مساکین میں, احباب میں, قارب میں, دوستوں میں تقسیم کرنا یا دعوت کرنا ان کی, یہ بھی ایک خیر ہے. اور اس کے بعد ہم باتیں مسلمین کے لیے دعا کہ اللہ اس کا ثواب فلاں کو فلاں کو ارجملہ مومنین مومنات کو پہنچا دے. اس میں کون سا ایسا کام ہے جو ناجائز و حرام ہے؟ یہ خیرات کا مجموعہ ہے. اور جب تمام چیزیں ایک ایک چیز اپنی جگہ پر جائز اور مستحب ہے, ان کو ملانے سے اکٹھا کرنے سے یہ ناجائز کیسے ہو سکتا؟ یہ جائز ہے. اور کوڑوں کی نیاز مسلمانوں میں, اہل سنت و جماعت میں اس کا دستور 27 رجب یا رجب کے مہینے میں ہے, اس میں کوئی شرعی تعین نہیں ہے کہ اس سے آگے کرنا یا اس سے پہلے کرنا یا اس کے بعد کرنا ناجائز ہو. جب چاہیں کریں, اس میں کوئی شرع سے کوئی پابندی نہیں.